بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا حقائق الأشياء كما هي، ربنا زدنا علما وعملا وإخلاصا يا رب العالمين. اللهم انصر أولياك في غزة وفي الدفاع وفي لبنان وفي العراق وفي اليمن وفي إيران وفي أفغانستان وفي مشارق الأرض ومغاربها. اللهم نفس كربنا وكرب مسبت قامنا وقتنا والطف بنا وبهم يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا رب العالمين. آمين. اچھا جی، علامہ اقبال صاحب کی تشکیل جدید الہیات اسلامیہ کا مطالعہ جاری رکھتے ہیں. یہاں پر اس حصے کل لیا تھا، لیکن اس کو دوبارہ پڑھتے ہیں تاکہ اگر کوئی چیز نئی ذہن میں آئے یا رہ گئی ہو تو اس پر بھی نظر ڈال لی جائے. تو فرما رہے ہیں کہ ارسطو کی پیروی میں غزالی کے حریف اعظم ابن رشد نے، جو گویا باغیوں کے خلاف حکمت یونانی کی حمایت میں سینہ سپر تھا، ارسطو کی پیروی میں بقائے عقل فعال کا عقیدہ وضع کیا. عقل فعال کا عقیدہ تو ارسطو کے ہاں ہے، اس نے اس کی ایک توجہ بیان کی جس کا ایک زمانے میں فرانس اور اٹلی کے ذہنی حلقوں میں بڑا اثر تھا، لیکن جو میری رائے میں اس تصور کے سراسر خلاف ہے جو قرآن نے نفس انسانی کی قدر و قیمت اور مقصود منتہا کے بارے میں قائم کی. وہ ہے انسان، کیونکہ انسانی جو نفس ہے وہ ہم نفس قرآن مجید میں جو آیا ہے وہ کم از کم تین معنوں میں آیا ہے، نفس امارہ، نفس لوامہ، کم از کم نفس مطمئنہ، اور نفس جو ہے نفس مما سواہا فالحمہا فجورہا وتقواہا قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ نفس جو ہے قرآن میں انفرادی چیز ہے، اور وہ نفس جو ہے جس نے اس نفس کی نشنما کی، اللہ کے احکامات کو دابے اس کی تسکیہ کیا، نفس وما سبا فالحمہ فجورہ وطل قد افلح من زکا، وہ فلاح پا گیا، فلاح ابدی. قد افلح من زکا وقد خاب من دسا، اور جس نے اس نفس کی تسکیہ نہیں کیا بلکہ اس نفس کو جو ہے آلودہ کیا، اس نفس کو جو ہے گناہوں کے انبار کے تلے دبا دیا، تو یعنی نفس امارہ کو حاوی کر دیا اور نفس لوامہ کو جو ہے اس کا تابع بنا دیا، تو نفس مطمئنہ اس کو کبھی حاصل نہیں ہوگا، تو وہ خیاب و خسران یعنی ابدی نقصان. تو یہ ظاہر ہے کہ اگر آپ کا عقل فعال کا یہ عقیدہ ہے کہ وہ ایک انفرادی چیز نہیں ہے بلکہ ایک آفاقی چیز ہے، اور تو یہ غلط عقیدہ ہے. لیکن علامہ اقبال بنیادی طور پر اس بنیاد پہ، یہ ان کا بنیادی اعتراض نہیں ہے بلکہ ان کا بنیادی اعتراض یہ ہے کہ انفرادی آزادی کو یہ قطق کلا کما کرتا ہے اور سست روی کا پیش خیمہ ہوتا ہے وغیرہ وغیرہ. گو کے مطلب یہ ہے کہ یہ نہیں کہہ رہا کہ اس کو وہ جھٹلائیں گے، لیکن یہ ان کا فوکس نہیں، اور یہی جدیدیت اور اسلامی نقطۂ نظر میں فرق ہے. جو قرآن پاک نے نفس انسانی قدر و قیمت اور مقصود و منتہا کے بارے میں کہا، یوں ابن رشد اسلام کے ایک نہایت اہم اور پر معنی تصور، یہ تصور نہیں ہے یہ حقیقت ہے،
کہ فہم سے قاصر رہا. بھیا ہمیں نہیں پتا فہم سے قاصر رہا, وہ اتنا بڑا عالم ہے. ہاں جب وہ دیکھنا, یہ بھی ایک بڑی بات ہے, اس کو ذہن میں رکھنا چاہیے. جو علماء اسلام ہیں وہ جب ایک فن پہ بات کرتے ہیں تو عموماً مطلب یہ نہیں مطلب یہ کہ فلسفے پہ بات کر رہے ہیں منطق, تو اس فن کے اندر رہتے ہوئے بات کرتے ہیں اس کے اصولوں کے مطابق. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ ان کے جو ہے اسلامی رائے بھی ہے. یہ نہیں کہہ رہا کہ مطلب ابن رشد ظاہر ہے کہ بہت بڑی غلطی ہے جو اس نے رسو کا دفاع کیا, لیکن یہ کہ وہ ایک مالکی عالم دین میں یہ جب فقہ پہ بات کرتے ہیں تو وہ کوئی رسو دلیلیں تو نہیں لاتے, قرآن و حدیث سے لاتے. بدایت المجتہد پڑھ لیں, یہ مطلب تحافظ تحافہ بھی ان کی کتاب ہے لیکن بدایت المجتہد بھی ان کی کتاب ہے. اسی طرح مطلب اب یہ کہ امام راضی نے جو فلسفے پہ لکھا ہے تو یہ ان کے عقائد وہاں سے تو معلوم نہیں کرتے, مطلب ان کے عقائد وہ ہیں جو انہوں نے عقائد کی کتابوں میں لکھے ہیں اور تفسیر میں لکھے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو یہ ایک اہم بات ہے. مطلب اقبال کا کیا مقام اور یہ میرا تو اس سے بھی کم ہے کہ ابن رشد تو اس طرح جو ہے بارہ. تو ابن رشد اسلام کے ایک نہایت اہم خاطر دانستہ کیسے فرزو سست روا, تو اصل ان کا بیر سست روی سے فلسفیات کے نام پر, جس سے انسان کو نہ تو اپنی ذات میں کوئی بسار نہ خالق کائنات میں. جو ابن رشد کا کی غلطی یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی سست رگ رو فلسفے اور ایسی کوئی بات نہیں ہے, یعنی وہ ارسطو کی شرح کر رہے تھے, کوئی فلسفہ تو بیان نہیں کر رہے تھے اپنا, وہ ان کی غلطی ہے. لیکن یہ کہ اس غلطی کی بنیاد یہ ہے کہ وہ اسلامی عقائد کے خلاف ہے, یعنی کہ وہ کوئی سست روی یا تیز روی, ہمیں سست رو ہو یا تیز رو ہو اگر سیدھی راہ پہ ہو تو وہ ٹھیک ہے, ہمیں اس تیز روی کا کیا مقصد ہے جب آپ راہ سے ہی بھٹک گئے ہیں, الٹی راہ پہ جا رہے ہیں جہنم کی طرف تیزی سے بھاگیں, تو تیزی سے بھاگنا کوئی خود جو ہے بذات خود کوئی مقصود تو نہیں ہے. تو یہ کوئی بات نہیں ہے کہ سست رگ فلسفہ, اور ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے, مطلب کون سا سست رگ فلسفہ, یہ کوئی تنقید نہیں ہے. یہ علامہ اقبال کی اپنی مطلب اس کی بنیاد میں نے بتا دی پیچھے ہم نے اس پہ تذکرہ کر لی. اشاعرہ میں البتہ جن مفکرین, تو مفکرین کا کیا مقصد ہے, لیکن اشاعرہ کون ہے؟ علم کلام کا ایک مذہب ہے, اور مذہب کا مطلب ہے ایک یونیورسٹی ہے, اس میں کئی فیکلٹیز ہیں, اس میں کئی اسکولز ہیں, مذاہب مکاتب فکر ہیں. تو مفکرین ان معنوں میں ہے, لیکن یہ کہ بہت بڑا اسکول ہے اور یہ تاریخی طور پہ بھی اس میں تنوع ہے, اور ہوریزنٹلی بھی اس میں تنوع ہے. تو عمومی بات کرنا اشعریہ کے بارے میں بہت مشکل ہے. جو بات کی جا سکتی ہے کہ اشعریوں کا معتزلہ سے بنیادی ایک فرق ہے, وہ فرق یہ ہے کہ اشعریہ کہتے ہیں کہ اصل جو ہے وہ قرآن اور سنت ہے اور عقل جو ہے اس کی خادم ہے, جبکہ جو اور اسی طرح معتزلہ بھی ایک بڑا اسکول ہے. تو ہر معتزلی کے بارے میں تو یہ اس لیے جب فرقوں کے بارے میں یا مذاہب کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں, مطلب سنی شیعہ کے بارے میں, تو اس سے اس کی بنیاد پہ فرد پہ کبھی حکم نہیں لگا سکتے. فرد پہ حکم تو وہ یعنی مطلب یہ کہ اہل سنت پہ حکم کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہر سنی پہ وہ حکم لگے گا, صرف اس سنی پہ لگے گا جو جس میں وہ بات کرتا ہو جو ہم اہل سنت کے بارے میں کہہ رہے ہیں. اسی طرح شیعہ, اسی طرح معتزلہ, اسی طرح اشعری. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عمومی جو حکم لگانا مذاہب پہ بڑا مشکل ہوتا ہے, لیکن یہاں ہمارا مقصد صرف یہ ہے کہنے کا کہ اشعریوں اور معتزلہ میں بنیادی فرق کیا ہے. اشعریوں اور معتزلہ میں بنیادی فرق یہ ہے کہ اشعری کہتے ہیں کہ
قرآن اور سنت رسول یہ اصل ہے. اور عقل جو ہے ان کی خادم ہے, اور محض عقل کی بنیاد پہ وہ چیزیں ڈسکور نہیں کی جا سکتی جو آپ قرآن و سنت بتاتے ہیں آپ کو. اس لیے قرآن سنت کی ضروری, اس لیے عقل جو ہے وہ کافی نہیں ہے, ضروری ہے لیکن کافی نہیں. یہ اشعری کہتے ہیں. معتزلہ اس کے برعکس کہتے ہیں, اور اس میں مطلب معتزلہ اس کے بارے میں کہتے ہیں, معتزلہ عموماً کہتے ہیں کہ قرآن اور سنت اصل ہے لیکن عقل بھی اصل ہے, یہ کہتے ہیں. تو عقل جو ہے کافی بھی ہے ایک لحاظ سے اور ضروری بھی, کلی طور پہ نہیں لیکن بنیادی ہو, ٹھیک ہے. لیکن اور یہ جو ہے ان اس بنیادی مسئلے میں ہم اشریوں کی حمایت کرتے ہیں, ٹھیک ہے. یہی مطلب صحیح طریقہ ہے. لیکن اس میں بات, اب یہ بات کرنے کے بعد کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر اشعری جو ہے یہ اشعری پر عمومی ہماری رائے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر اشعری جو ہے ہر بات میں درست ہے اور ہر معتزلی جو ہے ہر بات میں غلط ہے. اور اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ ہر اشعری جو ہے وہ بنیادی نقطے کو ایک ہی سطح پر سمجھتا ہے اور ہر معتزلی جو ہے اس بنیادی بات کو ایک ہی سطح پہ مانتا ہے. تو درجات ہیں اشعریوں میں بھی اور معتزلہ میں بھی. اشعریوں میں مطلب درستگی کے درجات ہیں اور غلطی کے درجات ہیں, اس طرح معتزلہ میں بھی درستگی کے معیار ہیں اور درستگی کے درجات ہیں اور غلطی کے درجات ہیں. اور یہ عمومی نقطہ جو ہے تمام مسلمان اسلامی مذاہب پر لاگو ہوتا ہے. اب اسلام میں نہیں ہے تو وہ تو ایک الگ ہی بات, اس کی ہم بات نہیں کر رہے ہیں. گمراہی کے بھی درجات ہیں لیکن اس کے بعد ابھی ہم نہیں کر رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس عمومی بات کا ایک اشعری فرد پر بطور فرد کے کوئی اثر نہیں ہوتا. ہم اس کی فکر کو دیکھیں گے اس کی انفرادیت میں, اور اس عمومی بات کا معتزلی کا انفرادی معتزلی عالم پر کوئی اثر نہیں ہوتا. اور درجات ہیں گمراہی کے, مطلب بعض معتزلی اتنے گمراہ ہوئے کہ کفر کی سرحدوں پہ, اور بات دوسرے جو ہے یعنی مطلب یہ کہ ان کی گمراہی بہت کم ہے اور صرف اسی معاملے میں, اور بڑے عالم ہیں جیسے مطلب یہ کہ صاحب کشاف یعنی بڑے مفسر ہیں حضرت زمحشری. اسی طرح اشعری بات جو ہیں جیسے امام اشعری ہیں تو وہ تو امام اہل سنت ہے, لیکن ایسے بھی اشعری ہوئے ہیں جو معتزلہ کے بہت قریب ہیں. تو اس معاملے میں یہ ایک اہم بات ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب ہم اشعری کہتے ہیں اس کا تعلق صرف علم کلام سے ہے. تو ایک آدمی علم کلام میں اشعری ہو سکتا ہے لیکن فقہ میں وہ شافعی ہو سکتا ہے, مالکی ہو سکتا ہے, حنبلی ہو سکتا ہے, حنفی بھی ہو سکتا ہے, گو کہ حنفی اتنے اشعری نہیں ہے, حنفی ماترودی. ماترودی اور اشعری میں زیادہ فرق نہیں. اور حنبلی جو ہے مطلب سلفی ہو سکتا ہے. تو اس معاملے میں جس کو سلفی کہتے ہیں, سلفی کہتے ہیں, وہ حنبلی ہے بنیاد. حنبلی اور اشعریوں میں جو ہے بنیادی فرق ان معاملوں میں نہیں ہے, لیکن یعنی معتزلہ کے مقابلے, لیکن آپس میں ان کے بہت فرق ہے. لیکن اشعری ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دیگر مسائل میں آپ حق پہ ہیں لازم, یعنی فقہ میں اور تفسیر میں اور معاملات میں. تو وہ ہر معاملے کو اس میں دیکھا جائے. اسی طرح معتزلی کا اس کی گمراہی صرف علم کلام کے اور عقائد کے مخصوص موضوعات پہ, ورنہ یعنی ایک بہت معتزلی یعنی فقہ میں وہ حنفی ہیں بہت سے, اب ان کی حنفیت پہ تو کوئی اعتراض نہیں ہے. اسی لحاظ سے مطلب یہ ہے کہ ان کے سیاسی امور میں جو ہے وہ سنیوں کے زیادہ تر سنی ہیں, لیکن یہ کہ اب
आजकल जो है जो शिया हैं, खासतौर पे जाफरी शिया यानी मतलब अस्ना शरी, वो ज्यादातर मोतजली हैं उलमा जो इस तरह जैदी, मतलब जैदी शिया जो थे इमाम जो वो सारे मोतजली थे बहुत से, हालांकि अवाल जैदिया जो थे वो अहले हदीस में से थे, यानी उलमाए नॉट हमारे अहले हदीस नहीं, उलमाए हदीस में से वगैरह वगैरह। तो ये मतलब ये है कि स्कूल हैं इसका यानी ये इस्तलाहात हैं, लोग इसको मतलब ये है कि उमूमी माना दे देते हैं जो उनका नहीं है, ठीक है, ये अहम बात है। अच्छा तो काफी बात हो गई इसमें, आज तो यहाँ से दोबारा शुरू करेंगे अशारा से। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक व सल्लु अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व तुबिहि व आमीन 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 या रब।